میں ہوں ندیم صدیقی، میٹروسن پاکستان کے ساتھ موجود ہوں میں اس ٹرین مارچ کے ساتھ جو کہ 28 اپریل کو کراچی سے روانہ ہوئی تھی، اور یہ ٹرین مارچ اس میں افیکٹڈ ملازمین جو سرکاری ادارے کے بتایا جاتا ہے کہ 32 جو ادارے ہیں وہ ملازمین جو کہ بتایا جاتا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں یہ ملازمین ہیں، اور یہاں باقاعدہ ایک انہوں نے کامیاب جلسہ بھی انعقاد کیا، اور خاص طور پہ 30 اپریل کو ایک کیس بھی ان کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگا ہوا تھا، اسی حوالے سے دیگر جو رہنما تھے خاص طور پہ جنید اوان جو کراچی سے لے کے چلے تھے اس قافلے کو، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے بھی دیگر رہنما اور پنڈی کے دیگر رہنما، تو سب سے پہلے ہم جنید اوان سے بات کریں گے۔ جنید اوان صاحب، کیا کہیں گے، کتنی حد تک کامیابی رہی آپ کو، اور جلسہ کیسا رہا اور کیسا استقبال رہا آپ کا؟ راول پنڈی تک جو کوریج کی ہے تو آپ سے بڑا دیکھنے والا کون ہے؟ کیمرے کی آنکھ دنیا میں سب سے زیادہ دیکھنے والی ہے، تو آپ نے دیکھا ہے کہ کامیاب ترین جلسہ، ریلی، ٹرین مارچ، سندھ سے لے کے راول پنڈی تک ہر اسٹیشن پہ رات کو 2 بجے 3 بجے 4 بجے لوگ مزدور جو ہے وہ آپ کے استقبال کے لیے کھڑے تھے اور اپنے مطالبات کے حق میں نعرے لگا رہے تھے۔ آج جو جلسہ ہوا ہے وہ راول پنڈی کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی بات یہ ہے کہ آئی ایل او انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن نے آ کر اس جلسے میں ساری باتیں سنی، ان کے مسئلے مسائل سنے، اور وعدہ کیا کہ ہم اس کو انٹرنیشنل طور پر 217 ممالک میں آپ کی ریلوے مزدوروں کی اور افیکٹڈ امپلائی ایکشن کمیٹی کی مزدوروں کی 38 محکموں کی آواز انشاءاللہ تعالی پوری دنیا میں گونجے گی۔ جلسہ کیا یوم مئی کے اوپر، وہ سب دوست اور خاص طور پہ ایپک کے دوست جس میں سول ایویشن، سوئی گیس، پی آئی اے سارے ادارے شامل تھے، انہوں نے بھی بھرپور شرکت کی، اور میں اس کامیاب جلسے کے اوپر تمام اپنے ممبران کو، تمام اپنے ورکرز کو جو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جس جانفشانی سے کہ ہم نے ٹرین مارچ کر کے ایک بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے، اور جس کی ہمیں اتنی توقع نہیں تھی وہ کامیابی ملی ہے، اور انشاءاللہ عدالت نے، عدالت کے اندر جا کے جو انصاف ہم چاہتے ہیں اس کے لیے ایک راہ ہموار ہوئی ہے، اور میرے رب نے چاہا تو انشاءاللہ قادر خان مندو خیل صاحب نے جو کوشش کی تھی وہ کوشش میں جنید صاحب، المانی صاحب، طاہر بٹی ہے، ذوالفقار ہے، مبارک حسین ہے، اور دیگر ہمارے ساتھی ہیں، سہیل اقبال ہے، اور جتنے بھی ساتھی ہیں اور یہاں کے جتنے بھی مزدور ہیں ان کا شکریہ ادا کروں گا، خاص کر کے صدیقی بھائی کا بھی، تو ہم لوگوں نے شبیر صدیقی کا، تو ہم لوگوں نے جو بھی اس کا نام کیا جد و جہد کی ہے، اور ایپک کی طرف سے سعید خان سواتی جنہوں نے ایپیک کو زمین سے لے کے آسمان تک لے کر گئے، اور کئی کئی دن ساری رات جاگ کر وہ پوسٹر چلا رہے ہیں، وہ خط لکھ رہے ہیں، وہ دیگر لکھت پڑھت کا کام کر رہے ہیں، اور خاص کر کے ہمارے مرکزی جنرل سیکرٹری جنہوں نے یہ تمام انٹرنیشنل تنظیموں سے رابطہ کر کے ان کو اپنے جلسے میں لایا، ان کا میں شکریہ ادا کروں گا، اور ریلوے ورکر یونین کی طرف سے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمیں یہ میزبانی ملی، اور میں دوستوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو جو ہے معاف کیجیے گا، ہمارا یہ سفر رکے گا نہیں، یہ چلتا رہے گا۔ ٹرین مارچ جو دیکھیں آپ، لیڈیز بھی آئی ہیں کراچی سے لے کر پنڈی تک، تو بڑا کامیاب ٹرین مارچ رہا، اور سب سے بڑی بات جو ریلی ہماری گئی، آج دھوپ بھی تھی، گرمی بھی تھی، اور پیدل جو ہے جتنے مزدور تھے، ریل کے مزدور اور یہ لیڈیز بھی، پیدل چل کر لیاقت باغ پریس کلب میں گئے، اور بہت زبردست پروگرام ہوا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ ہمیں وہیں پر دوستوں کی، جو یہاں کی تنظیمیں ہیں، ان کی مبارکباد کی کالیں آئیں، اور جو سب سے بڑی کامیابی میں سمجھتا ہوں ہوئی ہے اس تنظیم کو، یا یہ جو 400 ملازمین ہیں، کہ اس سے پہلے میری 22-23 سال سروس ہو گئی ہے، میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی ایل آئی ایل او کا، انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کا کوئی نمائندہ کسی پروگرام میں آیا ہو، بھی نا امید ہوئے ہیں۔ اپنے مہمانوں کو جنید اوان صاحب کی سربراہی میں ہم ان کو رخصت کر رہے ہیں، کامیاب ٹرین مارچ کے بعد جو ہمارے قادر خان مندو خیل صاحب سرپرست اعلیٰ، آل پاکستان افیکٹڈ امپلائیز ایکشن کمیٹی کے بھی ہیں، ریلوے ورکر یونین کے بھی ہیں، جو ٹرین مارچ 28 تاریخ کو کراچی سے چلا تھا، جس کو جو 30 کو یہاں پہ پہنچا، کامیاب ان کا جو ہے نا استقبال کیا گیا یہاں پہ اسی اسٹیشن کے اوپر، اور اس کے بعد کامیاب اسلام آباد ہائی کورٹ کی سماعت،
और उसके बाद जो है ना आज लेबर डे के ऊपर जो कन्वेंशन हुआ है उनकी सरपरस्ती के अवान साहब और कादिर मंदिर खैल साहब के साथ हमने शुरू किया था और रेलवे वर्कर्स यूनियन के लोग हमारे साथ सपोर्टिव थे और हमें नहीं लगा कि हम किसी और फोरम को ज्वाइन किए हुए हैं और चले हैं। हमारा फोरम चूँकि एपिक था और हमारी जो डायरेक्शन और रिकमेंडेशन के हवाले से हम मंदिर खैल साहब के साथ हेयरिंग के लिए आ रहे थे, लेकिन हमने यहाँ इनका कन्वेंशन भी ज्वाइन किया। हमें कहीं नहीं महसूस हुआ कि हमने किसी और फोरम को ज्वाइन किया हुआ। हम कराची से चले और यहाँ तक आए, हमारे साथ जो लोग ट्रैवल कर रहे थे रेलवे के और मुख्तलिफ इदारों के, उन लोगों ने हमारा बहुत ख्याल रखा और ट्रेन में हमें किसी किस्म की परेशानी नहीं हुई। यहाँ आके जब हम रहे हमारा ऐसे ख्याल रखा गया और जैसे कि हम अपने घर में आए हैं। तो पाकिस्तान रेलवे यूनियन का जिन्होंने जो यहाँ पर हमारी मेहमान नवाजी की, हम अभी रुख्सत हो रहे हैं और इंशाल्लाह इस दुआ के साथ कि जितने हमने जिद्दोजहद की थी इंशाल्लाह वो तमाम जिद्दोजहद बहुत जल्दी रंग लाएगी। रावलपिंडी डिवीज़न का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा क्योंकि ये एपिक की तंजीम की बुनियाद रेलवे वर्कर यूनियन ने रखी है, हमारे कायद जुनैद अवान साहब ने रखी है और मंदू खेल साहब ने हमें बेस दी। तो रेलवे जो डिवीज़न है पिंडी का उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और सफ़र बड़ा ज़बरदस्त कामयाब रहा।